वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नोटिस अवामी एक्शन कमेटी एहतजाज पर पेश रफ्त। आज़ाद कश्मीर में 3 रोज़ से कशीदा हालात के बाद माहौल पुरसकून हो गया। वफाकी वज़रा और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर कामयाबी के साथ मुकम्मल। मुज़ाकरात के दूसरे दौर का आगाज़ आज होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। नाखुशगवार वाक़यात की शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात का हुक्म। वज़ीर आज़म का मुज़ाकरात के अमल की निगरानी का ऐलान। शहरियों से पुरअमन रहने की अपील। कहा पुरअमन एहतजाज हर शहरी का आईनी और जमहूरी हक़ है। मुज़ाहिरीन अमन आमा को नुकसान पहुँचाने से गुरेज करें। हुकूमती कमेटी मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पुरुम्मीद। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा उम्मीद है मसला पुरअमन तरीक़े से हल करने में कामयाब हो जाएंगे। हम आज़ाद कश्मीर में अमन चाहते हैं। हमारा दुश्मन मुल्क हमारे अदम इस्तेहकाम से फ़ायदा उठाने में देर नहीं लगाता। हमें मुआशी सूरत हाल की बेहतरी के लिए पूरे मुल्क में अमन कायम रखना है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के अवाम मुहिब्बे वतन हैं। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम ने कहा कि बहुत से मामलात में इत्तेफ़ाक़ राय पाया जाता है। बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम से असल मसाइल हल होने चाहिए। कमर ज़बान कायरा ने कहा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ खुद इस मसले को देख रहे हैं। उम्मीद है कि डायलॉग के ज़रिए हल निकाल लें। आज़ाद कश्मीर के नुमाइंदगान का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से हुकूमती कमेटी के क़याम का खैर मकदम। आज़ाद कश्मीर के साबिक़ चीफ जस्टिस सहाफ़ियों समेत हर तबके की अवामी एक्शन कमेटी को मुस्बत मुज़ाकरात करने की तलक़ीन। जस्टिस रिटायर सैयद मंजूर गिलानी की अवामी एक्शन कमेटी से मुस्बत मुज़ाकरात की अपील। हुकूमती कमेटी से बातचीत करके मुतालबा सामने रखें। सुहेल मुग़ल ने कहा अवामी एक्शन कमेटी गैर मशरूत मुज़ाकरात की जानिब बढ़े। सरदार जुल्फ़िकार अली ने कहा मुज़ाकरात का मुस्बत जवाब दिया जाए। अवामी एक्शन कमेटी ने इस मौके पर फ़ायदा न उठाया तो हालात ख़राब होंगे। इसकी जिम्मेदारी कमेटी पर होगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की पिम्स अस्पताल आमद। आज़ाद कश्मीर में ज़ख्मी होने वाले इस्लामाबाद और आज़ाद कश्मीर पुलिस के अहलकारों की इयादत की। मोहसिन नकवी फ़र्दन हर ज़ख्मी अहलकार के पास गए, खैरियत दरियाफ़्त की। अस्पताल इंतज़ामिया को ज़ख्मी पुलिस अहलकारों को बेहतरीन तिब्बी सहूलतें फ़राहम करने की हिदायत। वज़ीर दाखिला ने अहलकारों के जज्बे और बहादुरी को सराहा। गाज़ा अमन मुआहिदा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का हमास के गैर मुसल्लह होने से इनकार के बाद अमीर कतर से टेलीफोनिक राबता। गाज़ा जंगबंदी मुआहिदे पर बातचीत। ट्रंप और अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद सानी के दरमियान क्या बातचीत हुई। तर्जुमान वाइट हाउस कैरोलिन लेविट का तफसीलात बताने से गुरेज। सिर्फ इतना कहने पर इक्तफा किया कि बातचीत हसास है, बताई नहीं जा सकती। तर्जुमान वाइट हाउस ने हमास की जानिब से मंसूबा मंजूर होने की उम्मीद जाहिर कर दी। आज़ाद कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी के ज़ेर एहतमाम नेशनल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुज़ाहरा। इस्लामाबाद पुलिस ने नेशनल प्रेस क्लब पर धावा बोल दिया। कैफेटेरिया में तोड़फोड़, सहाफ़ियों को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। पुलिस प्रेस क्लब मुलाजिम को भी गिरफ्तार करके ले गई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का वाक़े का नोटिस। IG इस्लामाबाद पुलिस से रिपोर्ट तलब। तशद्दुद के वाक़े की तहकीकात का हुक्म। कहा सहाफ़ी बरादरी पर तशद्दुद किसी सूरत कबूल नहीं। वाक़े में मुलव्विस अहलकारों का तयन करके इंज़बाती कार्रवाई अमल में लाई जाए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारन ने प्रेस क्लब में पुलिस के दाखिले को अफसोसनाक करार दे दिया। कहा अफसोसनाक वाक़े की मुकम्मल तफ्तीश की जाएगी। वज़ीर ममलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी की नेशनल प्रेस क्लब आमद। अफसोसनाक वाक़े पर सहाफ़ियों से माज़रत की। मीडिया से बात करते हुए कहा वज़ारत दाखिला इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से माफ़ी मांगता हूँ। मुझे वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भेजा। पुलिस इन मुजाहिरीन को गिरफ्तार करने प्रेस क्लब आई जिन्होंने SP और SHO से बदतमीजी की। सदर PFUJ अफजल भट्ट ने कहा प्रेस क्लब के अंदर फोटोग्राफर्स पर तशद्दुद और कैमरे तोड़े गए। प्रेस क्लब के 2 मुलाजिमीन को गिरफ्तार किया गया। सहाफ़ती तंजीमों की जानिब से प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी रैली। सहाफ़ती तंजीमों का आज यौम सियाह मनाने का ऐलान।
اسلام آباد نیشنل پریس کلب پر پولیس کا دھاوا اور صحافیوں پر تشدد. CPNE, PFUJ اور ایمن نے واقعے کو دہشت گردی قرار دے دیا. واقعے میں ملوث افراد کے خلاف فوری کارروائی کا مطالبہ. واقعے کو صحافیوں کے خلاف تواتر سے جاری کارروائیوں کا تسلسل قرار دیا. کہا صحافیوں کی کردار کشی کرنا فوری بند کی جائے. صحافیوں کو دباؤ میں لانا اور اظہار رائے کو سلب نہ کیا جائے. میڈیا نے جنگ کے دوران انتہائی ذمہ داری سے ملکی قومی مفاد کو مد نظر رکھا. میڈیا نے پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کی. رپورٹرز اور فری لانسرز کو دہشت گردوں سے تشبیہ دینا آزاد صحافت کے نظریے کے خلاف ورزی ہے. آئین پاکستان ہر شہری کو معلومات تک بلا رکاوٹ رسائی کا حق دیتا ہے. مشرق وسطی کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے. ہم اب تک 7 جنگیں ختم کرا چکے اور غزہ کی جنگ 8ویں ہوگی. غزہ کے ساتھ پورے مشرق وسطی میں امن ہوگا. یہ حیران کن کامیابی ہوگی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹی وی انٹرویو. امریکی صدر کا غزہ منصوبہ ریڈ لائن ہے. صدر ٹرمپ توقع کرتے ہیں حماس غزہ منصوبہ قبول کرے گی. غزہ منصوبہ ریڈ لائن ہے اور صدر ٹرمپ اس ریڈ لائن کو برقرار رکھیں گے. منصوبہ قابل قبول ہے. حماس کو قبول کرنا ہوگا. حماس منصوبہ قبول کرے تاکہ آگے بڑھا جا سکے. ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیویٹ کی میڈیا ٹاک. روس 2 ریاستی حل کے لیے ٹرمپ پلان کی حمایت کرے گا. روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی صحافیوں سے گفتگو. کہا یوکرین بحران ایک المیہ ہے جو روکا جا سکتا ہے. جنگ کی ذمہ داری سب سے زیادہ مغربی یورپ پر ہے. نیٹو روس کی سرحدوں کی جانب توسیع نہ کرتا تو تنازع سے بچا جا سکتا تھا. مغربی ممالک کو یوکرین میں تباہی پر کوئی افسوس نہیں. مغربی ممالک صرف یوکرین کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کر رہے ہیں. یوکرین پر حملے کے وقت ٹرمپ امریکی صدر ہوتے تو تنازع شروع ہی نہ ہوتا. یورپی ممالک روس کے ساتھ جنگ کے خطرات خود پیدا کر رہے ہیں. کوئی روس کے ساتھ فوجی میدان میں مقابلہ کرنا چاہتا ہے تو آگے بڑھ کر دیکھ لیں. پنجاب کے عوام کے لیے بات کرنے پر معافی نہیں مانگوں گی. عوام کی عزت نفس پر کبھی سمجھوتا نہیں ہوگا. کوئی پنجاب کے عوام کی تذلیل کرے گا تو جواب دوں گی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پوزیشن ہولڈرز کے اعزاز میں تقریب سے خطاب. کہا کہ نوجوان فیک اور جھوٹے پروپیگنڈے کے نزدیک نہ جائیں. کبھی کسی کا ایندھن نہ بننا. 9 مئی کو حملہ کرنے والے نوجوان آج جیلوں میں ہیں. جلاؤ گھیراؤ کی ترغیب دینے والا آپ کا دشمن ہے. سیلاب آنے پر لیکچر دیے جا رہے تھے. دنیا سے مدد کی اپیل کیوں نہیں کی؟ کچھ کرنا چاہتی ہوں تو کہہ دیا جاتا ہے کہ IMF نہیں مانے گا. پنجاب میں امتحانی سینٹر نہیں بکتے. جو محنت کرتا ہے وہی پوزیشن لیتا ہے. پنجاب میں سفارش کا کلچر ختم کر دیا. جنگوں کا نہیں معاشی ترقی کا سوچنا ہوگا. پر امن بقائے باہمی پر یقین رکھتے ہیں. سب کو ایک دوسرے کی خود مختاری کا احترام کرنا ہوگا. صدر مملکت آصف علی زرداری کا چینی ٹیلی ویژن کو انٹرویو. کہا پاکستان ہر طرح کے حالات میں چین کے ساتھ کھڑا ہے. معاشی ترقی ہی قوموں کو آپس میں جوڑتی ہے. چین کا مستقبل تابناک ہے. پورا مشرق اس کے ساتھ مل کر کام کرے گا. ترقی سب کا حق ہے. پاکستان چین کے تعاون سے خلا تک پہنچ گیا. دورہ چین میں بے پناہ محبت ملی. اب تک 16-17 بار چین کا دورہ کر چکا ہوں. سفارتی محاذ پر ایک اور بڑی کامیابی. SCO اجلاس پاکستان میں ہوگا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے تیاریاں شروع کر دیں. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار کی زیر صدارت سربراہی اجلاس کی تیاریوں سے متعلق جائزہ اجلاس ہوا. پاکستان شنگھائی تعاون تنظیم سربراہی کے 2026-27 اجلاس کی میزبانی کرے گا. شنگھائی تعاون تنظیم کا حالیہ سربراہی اجلاس تیانجن میں ہوا تھا. عملے کو بھی حراست میں لے لیا. قافلے میں 40 سے زائد کشتیاں اور 500 کے قریب افراد شامل تھے. اطالوی سیاستدان سابق سینیٹر مشتاق احمد اور عالمی شہرت یافتہ سماجی رہنما گریٹا تھنبرگ بھی شامل. فلوٹیلا میں شامل ایک شپ غازہ بارڈر سے 142 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود. اسرائیلی وزارت خارجہ کے مطابق فلوٹیلا میں موجود تمام کشتیوں کو اسرائیلی فوج نے قبضے میں لے لیا. صرف ایک کشتی کافی فاصلے پر موجود ہے. اگر قریب آئی تو روک لیا جائے گا.
اسرائیل کی جانب سے سابق سینیٹر مشتاق احمد سمیت دیگر پاکستانی شہریوں کی فلوٹیلا سے گرفتاری، پاکستان نے رہائی سے متعلق اقدامات شروع کر دیے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستانی شہریوں کی رہائی اور حفاظت یقینی بنانے کے لیے شراکت داروں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ اپنے شہریوں کی حفاظت کے لیے اتحادی ممالک کے ساتھ رابطے میں ہے۔ پاکستان اپنے شہریوں کی جلد اور محفوظ واپسی کے عزم کا اعادہ کرتا ہے۔ اسرائیل کا خونی چہرہ فلوٹیلا نے دنیا کے سامنے بے نقاب کر دیا۔ فلسطینی نسل کشی کو چھپانے کے لیے اسرائیل پاگن پر اتر آیا۔ امدادی فلوٹیلا پر اسرائیلی قبضہ بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ فلوٹیلا پر حملہ دراصل سمندری قزاقی ہے۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کی اسرائیل پر کڑی تنقید، کہا انسانی امداد کو روکنا اسرائیل کا وحشیانہ طرز عمل ہے۔ نسل کشی کرنے والی اسرائیلی حکومت امن کا کوئی موقع برداشت نہیں کرتی۔ ہم فلسطینی بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ عالمی برادری اسرائیلی مظالم پر خاموش نہ رہے۔